वफाकी वज़ीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल की इस वक्त आपको बताएं कि सूबाई वज़ीर नासिर शाह के हमरा मीडिया से गुफ्तगू जारी है। लॉन्च किया है। इस 5 साला मंसूबे का मकसद ये है कि हम पाकिस्तान के तरक्की के सफ़र को मजबूत और पायदार बनाने के लिए वो बुनियादें फराहम करें कि जिससे ये उड़ान दोबारा क्रैश ना हो। हम माजी में 3 उड़ानें क्रैश होती हुई देख चुके हैं और अब हमारे पास मोहलत नहीं है कि हम चौथी उड़ान को खुदा न खास्ता क्रैश करें, चूँकि आज से 23 साल बाद 2047 में हमें आज़ादी की 100 साल जब मनाएंगे तो इस खित्ते में अपने हमसाया मुल्क का मुकाबला करना है और उसे बेहतर करना है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि मुल्क में अमन, इस्तेहकाम, पॉलिसीज़ के तसलसल और इस्लाहात के अमल को यकीनी बनाते हुए हम एक ऐसा इक़्तिसादी एजेंडा मुरतब करके उस पर अमल करें जो मुल्क की डेफिशिएंसीज़ को भी दूर करे और जो मुल्क की स्ट्रेंथ्स हैं उनके ऊपर मईशत को खड़ा करे। और हमारा 5 E's फ्रेमवर्क इसी बुनियादी फ़लसफ़े के गिर्द बनाया गया है जो कि उड़ान पाकिस्तान की बुनियाद है। और इसका सबसे पहला नुक्ता ये है कि हम पाकिस्तान को किस कदर तेज़ी के साथ एक एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ मुल्क में और मईशत में ढालें। पाकिस्तान के मुस्तकबिल का दारोमदार इस पर है कि हम 30 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट को 100 अरब डॉलर तक कितने सालों में लेके जाते हैं। क्या 8 साल लगेंगे या 15 साल लगेंगे? ये 2 सिनेरियोज़ हैं और इसके लिए ज़रूरी है कि हमारी तमाम सूबाई हुकूमतें अपने अपने सूबों में, चाहे वो ज़राअत है, चाहे वो सनत है, चाहे वो टेक्नोलॉजी का शोबा है, चाहे वो सियाहत का शोबा है, चाहे वो ब्लू इकॉनमी है, चाहे वो क्रिएटिव इंडस्ट्रीज़ हैं, चाहे वो मैन पावर एक्सपोर्ट है, जो भी ज़रिए इस वक्त पाकिस्तान के पास दस्तयाब हैं उनसे हमें एक्सपोर्ट्स को प्रमोट करना है और ये हमारी नंबर 1 प्रायोरिटी है और तरजीह है। और इसी तरह मुल्क को एक टेक्नोलॉजी की मईशत में ढालना दूसरी तरजीह है, चूँकि हम एक ऐसे अहद में दाखिल हो गए हैं जहाँ पर डिजिटल रेवोल्यूशन के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से हर चीज़ बदल रही है और इसी तरह कई नई टेक्नोलॉजीज़ हैं कि जो हर पैदावार के निज़ाम को मुतासर कर रही हैं। तो हम किस कदर तेज़ी से एक टेक्नोलॉजी की इकॉनमी बनते हैं उस पर भी हमारी कामयाबी का इन्हिसार है। इसी तरह वो शोबे के जो सूबों के पास हैं इनमें पाकिस्तान की ओवरऑल कारकर्दगी बहुत वीक या अफसोसनाक है। मिसाल के तौर पे तालीम है, सेहत है, आबादी में बढ़ने का रुझान है और ये ज़रूरी है कि जब तक हम अपने मुल्क में तालीम आम नहीं करेंगे, शरह ख़वानदगी 90% तक नहीं जाएगी, हमारे बच्चों की 100% तादाद स्कूलों में नहीं आएगी, हमारे मुल्क से हेपेटाइटिस, डायबिटीज़ जैसी बीमारियों का ख़ात्मा नहीं होगा और हमारे मुल्क में आबादी के बढ़ने का जो रुझान एक बार फिर बढ़ना शुरू हो गया है, हम इसे 2% से नीचे नहीं लेकर आते, तो हमारे तमाम तरक्की के मंसूबे जितने भी अच्छे हों वो कामयाब नहीं हो सकते। और इसके लिए भी हमारा इंशाअल्लाह यही इत्तफाक हुआ है कि सूबा सिंध भी और दीगर सूबे भी और वफाक, तो हमारे तमाम तरक्की के मंसूबे जितने भी अच्छे हों वो कामयाब नहीं हो सकते। और इसके लिए भी यही इत्तफाक हुआ है कि सूबा सिंध भी और दीगर सूबे भी और वफाक हम मिलकर कोशिश करेंगे कि हमारा जो कौमी तरक्याती बजट है और जो सूबाई हुकूमतों के तरक्याती बजट हैं उन्हें हम कौमी अहदाफ से हम आहंग करेंगे ताकि जो उड़ान पाकिस्तान के तहत हमने हदफ रखे हैं उन्हें हासिल करने के लिए तमाम सूबे और वफाकी हुकूमत एक मुश्तरका हिकमत अमली के ज़रिए उनमें कामयाब हो सकें।
میں ایک بار پھر اس بات کو دہرانا چاہتا ہوں کہ وفاقی حکومت صوبہ سندھ میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے جو فنڈز ہیں وہ نہ صرف بھرپور طریقے سے جاری بھی کرے گی، بلکہ جو سندھ کے اندر سیلاب کی تباہی ہوئی ہے اس میں صوبہ سندھ کو جلد سے جلد نکلنے کی اس جو تباہی سے اور تعمیر کرنے کی جو اس کی کوششیں ہیں اس میں بھرپور طریقے سے سپورٹ بھی کرے گی۔ دیکھیے، جو SIDCL تھی اس کو ختم کر دیا گیا، اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ پاک PWD کا ادارہ ختم کیا گیا ہے، تو اس کا متبادل یا اس کی جگہ PIDCL کا ادارہ تشکیل دیا گیا ہے، پاکستان انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کمپنی لمیٹڈ، جس کا سکوپ یہ ہوگا کہ وہ پورے ملک میں جہاں پہلے پاک PWD کام کرتا تھا اس کی جگہ PIDCL لے گا، اور یہ وفاقی حکومت کی آرم ہوگی کہ جو وفاقی حکومت کے منصوبوں کو مختلف ملک کے حصوں میں ان پر عمل درآمد کرنے میں مدد دے گا۔ اچھا سر یہ بتائیے کہ آپ نے اڑان پاکستان کی بات کی ہے، اس میں یقینی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کی آپ کو اگر حمایت حاصل نہیں ہوگی تو معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں۔ گزشتہ روز آپ نے شازیہ مری صاحبہ کا اسٹیٹمنٹ سنا ہوگا، انہوں نے آپ کو دھمکی دی ہے کیونکہ آپ ان کو بیشتر معاملات پر جو ہے وہ اعتماد میں نہیں لیتے ہیں۔ خصوصی طور پر پاکستان میری ٹائم اینڈ سی پورٹ اتھارٹی کے قیام کے حوالے سے وزیر اعظم صاحب نے جو فیصلہ کیا ہے، اس کمیٹی کے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں عبدالقادر پٹیل صاحب، ان کو بھی یہ ایون جو ہے وہ اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے فیصلے جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو اعتماد میں نہیں لیں گے تو آگے جا کے مزید کتنی مشکلات ہو سکتی ہے وفاقی حکومت؟ دیکھیے، پہلی بات یہ کہ جو اڑان پاکستان ہے، اگر آپ اس کی دستاویز دیکھیں تو پیپلز پارٹی تو ہماری کولیشن پارٹنر ہے، ہمارے ساتھ شریک ہے اقتدار میں، اور ان کی تعاون سے ہم حکومت میں یہ پروگرام چلا رہے ہیں۔ لیکن ہم تو اس حد تک گئے ہیں کہ ہم نے خیبر پختونخوا کی حکومت کو بھی اس پر اعتماد میں لیا ہے، اور اڑان پاکستان کی دستاویز پر تمام وزرائے اعلیٰ کے پیغامات اور انڈورسمنٹ موجود ہے۔ تو یہ اڑان پاکستان حکومت کا منصوبہ نہیں ہے، یہ پاکستان کی قوم کا منصوبہ ہے، یہ پاکستان کے مستقبل کا منصوبہ ہے، یہ پاکستان کے نوجوانوں کو بہتر مستقبل دینے کا منصوبہ ہے، اور اس کا سٹیک ہولڈر صرف حکومت نہیں ہے بلکہ 24 کروڑ عوام اس کے سٹیک ہولڈر ہیں۔ ہم نے عوام کے اشتراک سے اس پر عمل درآمد کرنا ہے، لہٰذا یہ سیاست سے بالا تر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اسے ہر شخص کو، ہر پاکستانی کو اسی جذبے سے دیکھنا چاہیے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ جو پاکستان بنانے کے ہمارے خواب تھے انہیں کوئی اور آ کے پورا نہیں کرے گا، کوئی باہر سے آ کے تعمیر نہیں کرے گا۔ ہم نے خود اپنے ہاتھوں سے اس ملک کو سنوارنا ہے، اس کی ترقی دینی ہے اور اسے باوقار ملک بنانا ہے۔ تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ اڑان پاکستان سے کسی کو اختلاف ہو سکتا ہے۔ جہاں تک آپ نے شازیہ مری صاحبہ کی بات کی، کولیشن گورنمنٹ میں ہلکی پھلکی موسیقی چلتی رہتی ہے، ایک گھر کے اندر چلتی رہتی ہے، ایک گھر میں بہن بھائیوں میں چلتی ہے، میاں بیوی میں چلتی ہے، ایک خاندان میں چلتی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی ایسی خدا نخواستہ بات ہے۔ جو بھی کوئی آپس کی بات ہے وہ ہم اسے اچھی طرح ڈیل کرتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی ملک کی دو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں جن کے اپنے نظریات ہیں، لیکن ایک نظریہ وہ ہے کہ جس پہ دونوں جماعتیں متفق ہیں، اور وہ نظریہ پاکستان ہے کہ پاکستان کی جہاں مفاد کی بات ہوگی اور پاکستان کی جہاں ترقی اور سالمیت کی بات ہوگی تو ہم نے اپنی سیاست سے بالا تر ہو کے دونوں جماعتوں نے اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ یہ وہ انڈرسٹینڈنگ ہے جو محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور جناب نواز شریف صاحب نے چارٹر آف ڈیموکریسی کے ذریعے پیدا کی تھی، اور یہ پاکستان کی جمہوریت کا حسن ہے کہ دو بڑی جماعتیں جو جدا حیثیت رکھتی ہیں لیکن ان میں اتنی میچیورٹی ہے کہ جہاں بھی کہیں ملک کا مفاد ہے وہ اپنے اختلاف کو ملک کے لیے
نقصان میں بدلنے کی بجائے مل کر کولیبریشن کے ذریعے وہ ملک کے مفاد کے لیے کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور یہی ایک میچور نظام کی نشانی ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ دونوں جماعتوں کے قائدین اس بات پر متفق ہیں کہ اس وقت جو ملک کو اندرونی اور بیرونی چیلنجز درپیش ہیں، ان سے نبٹنے کے لیے پاکستان میں ایک جوائنٹ ایفرٹ کی ضرورت ہے، دونوں جماعتوں کی اور دیگر جو ہمارے کولیشن پارٹنرز ہیں ان سب کے ساتھ مل کر ہمیں اس ملک کو اس معاشی بحران سے اور دہشت گردی کی جو ایک لہر ہے جس کا ہمیں سامنا ہے، ان کا مقابلہ کرنے کے لیے اس وقت ملک میں کانفرنٹیشن کی سیاست کی ضرورت نہیں ہے بلکہ کولیبریشن کی سیاست کی ضرورت ہے۔ اچھا ایسے سر یہ فرما دیجیے کہ کیا ہو جائے کہ ایک غیر جمہوری دور میں این ایس سی ایوارڈ بھی ہوتا ہے، سی ایس سی کا اجلاس بھی ہوتا ہے، لیکن جمہوری دور میں طویل عرصے سے سندھ کے مطالبے کے باوجود یہ دونوں اجلاس نہیں ہو رہے۔ دوسری بات سر، آپ نے بھی ٹیکنالوجی کی بات کی قرآن پاکستان میں، یہاں سر ایک میسیج نہیں جاتا واٹس ایپ پہ یا تو اس دور میں اڑان پاکستان کیسے کامیاب ہوگا؟ جی دیکھیے، دونوں آپ کے اچھے سوال ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ وزیر خزانہ صاحب این ایف سی کا اجلاس بلا رہے ہیں، انہوں نے اس بات کا اعلان کیا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی بھی ہے اور بہت بڑا تھریٹ بھی ہے۔ آج دنیا میں سائبر سپیس ایک نئی فرنٹیئر ہے۔ جیسے آپ زمین کے اوپر جغرافیے پہ ملک کے مفادات اور ملک کی سالمیت کی حفاظت کرتے ہیں، اسی طرح سائبر سپیس پر بھی آج سائبر سیکیورٹی وہ فرنٹیئر ہے کہ جس پر ہر ملک اپنے دفاع کے لیے کوشش کر رہا ہے، چونکہ سائبر سپیس سے آپ کسی ملک کو کرپل کر سکتے ہیں، اس کے پاور سٹرکچر کو ڈھا سکتے ہیں، اس کے فائنانس کے ڈھانچے کو ڈھا سکتے ہیں، آپ اس کی پوری انشورنس انڈسٹری اڑا سکتے ہیں، اس کے آپ پورے گورننس کے نظام کو ہیک کر سکتے ہیں۔ تو لہذا امریکہ سے لے کے آسٹریلیا تک ہر ملک آج اپنے ملک کی سائبر سپیس کو سیکیور کرنے کے لیے اقدامات کر رہا ہے۔ پاکستان نے اس میں دیر سے قدم اٹھایا ہے، لیکن یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم سائبر سپیس کو سیکیور کریں۔ البتہ جو سائبر آئی ٹی بزنسز ہیں ان کی پروٹیکشن بھی ہمارا فرض ہے۔ تو اسی لیے وفاقی حکومت نے رجسٹرڈ وی پی اینز کے ذریعے جو سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں ان کو ان انٹرپٹڈ سروس دینے کی سہولت رکھی ہوئی ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ 34% سافٹ ویئر ایکسپورٹ میں اضافہ ہوا ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ یہ اتنے حالات برے ہوتے تو یہ 34% گراوٹ ہونی چاہیے تھی، لیکن ہماری سافٹ ویئر انڈسٹری ترقی کر رہی ہے۔ یہ ٹیمپرری فیز ہے اور اس میں انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ ابھی بہتری آئے گی، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ پاکستان کو اس وقت ایک غیر اعلانیہ جنگ کا سامنا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں اندرونی انتشار پیدا کیا جائے، پاکستان میں اندرونی طور پہ عدم استحکام پیدا کیا جائے، اور اس کو آپ دہشت گردی کی جو لہر ہے اس سے ملا کر دیکھیں تو سب کھیل سمجھ آ جاتا ہے۔ تو یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ جہاں وہ لوگوں کو ان کی فریڈم آف ایکسپریشن کی اجازت دے، وہاں پہ وہ ملک کے استحکام اور ملک کی سالمیت کے لیے وہ اقدامات بھی اٹھائے جو ضروری ہیں۔ اگر ہم یہ ان اٹینڈنٹ اب آپ دیکھیے آسٹریلیا دیکھ لیجئے، کتنا بڑا ترقی یافتہ ملک ہے، انہوں نے تو اگلے سال سے کہا ہے کہ 16 سال سے کم عمر کے بچے جو ہیں وہ سوشل میڈیا استعمال ہی نہیں کر سکیں گے۔ تو ہر ملک اس کے اثرات سے اپنی طرح سے نبٹ رہا ہے، اور ہر کسی کے لیے چیلنج ہے۔ امریکہ میں کہا گیا کہ ان کا صدارتی الیکشن جو ہے وہ ایک دوسرے ملک نے سوشل میڈیا کے ذریعے ہائی جیک کر لیا۔ تو اب امریکہ جیسا ملک کو اگر یہ چیلنج درپیش ہے تو ہم تو بہت ابھی ابتدائی مرحلے میں ہیں، تو لہٰذا یہ کوئی اتنی بڑی پریشانی کی بات نہیں، انشاءاللہ جلد اس پہ آپ دیکھیں گے بہتری آئے گی۔ سر یہ بتائیے سر، آپ عوام جو ہے انفلیشن سے پریشان ہیں، ٹیکسز کی بھرمار ہے، تو عوام کو ریلیف کب دے رہے ہیں؟ دیکھیے، انفلیشن جو 38% پہ چلی گئی تھی
महंगाई में इजाफे की शरह 38% पे चली गई थी, वो गिर के 4.5% पे आ गई है। 4 पे, हाँ 4 पे तकरीबन आ गई है। तो क्या ये इम्प्रूवमेंट नहीं है? क्या इसका आवाम को फ़ायदा नहीं हो रहा कि जो महंगाई में इजाफे की शरह थी, अगर वो 38% पे रहती तो आज आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कीमतों की सतह क्या होनी थी। तो ये तो एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह इंतहाई मुख्तसर मुद्दत में 38% से तकरीबन 4% पर आ गए हैं, और जूँ जूँ आगे जाएंगे तो कीमतों में मज़ीद इस्तेहकाम आएगा और कमी भी आएगी। दूसरी बात देखिए, दूसरी बात, हमें अब मुल्क के अंदर लोगों को अपनी कामयाबियां भी बतलानी चाहिए। हमारे यहाँ बदकिस्मती से ये रवैया है कि गुड न्यूज़ इज़ नो न्यूज़ एंड बैड न्यूज़ इज़ ओनली न्यूज़। सो आई थिंक पीपल नीड टू ऑल्सो हेयर गुड न्यूज़ कि चीज़ें बेहतर हो रही हैं। देखिए, स्टॉक मार्केट 30,000 पे थी, वो 1 लाख से ऊपर चली गई है। पाकिस्तान की तमाम इंटरनेशनल रेटिंग्स जो हैं वो इम्प्रूव हो रही हैं। पाकिस्तान के जो इकनॉमिक इंडिकेटर्स हैं बुनियादी तौर पे जो क्रैश कर गए थे वो दोबारा खड़े हो रहे हैं। तो हमें इस टर्न अराउंड को सेलिब्रेट भी करना चाहिए और मजबूत भी करना चाहिए ताकि इससे हम आगे जाएं, बजाय ये कि हम हर वक्त पेसिमिज्म की बात करें। यकीनन मसाइल हैं और वो मसाइल हम ही हल करेंगे, कोई और नहीं करेगा। लेकिन अगर टाइड बदल गई है, अगर जो आप कह लीजिए कि जो एक हवा थी जो बड़ी नामुवाफिक थी, और अब अगर हवाएं मुवाफिक हो रही हैं तो लोगों को बताएं कि अब उम्मीद पैदा हो रही है ना आगे जाने की। आपसे एक सवाल है, ये पाकिस्तानी ट्रम्प को सजा हो रही है नहीं हो रही, क्योंकि इस वक्त मुज़ाकरात भी चल रहे हैं, क्या मामला बनते हैं? देखिए, बात यह है कि इमरान न्याजी साहब लोगों से रसीदें मांगते थे, वो सबको कहते थे रसीदें दिखाओ। जब उनसे कहा गया कि अपनी रसीदें दिखाओ तो उनकी रसीदें बोगस निकली। वो किसी दुकानदार की ऐसी रसीदें थी जिसकी दुकान ही नहीं थी और बोगस रसीदें थी। तो अगर वो असली रसीदें दिखा देंगे तो वो रिहा हो जाएंगे। फिर 50 अरब रुपया जो बरतानिया ने लौटाया पाकिस्तान को, वो उन्होंने अपने एक दोस्त के अकाउंट में जमा करा दिया। अब आप मुझे बताएं कि दुनिया का वो कौन सा मुल्क है जो ये इजाज़त देगा कि आप उस मुल्क का 50 अरब रुपया या 190 मिलियन पाउंड सरमाया जो आपने उस मुल्क के ख़जाने में जमा कराना है, उसे आप ज़ाती पैसा समझ के किसी को बख्शीश के तौर पे दे दें, और आपसे ये ना पूछा जाए कि वो पैसा आपने क्यों कर मुल्क के अंदर जमा नहीं कराया। उस 50 अरब से कितने यूनिवर्सिटियाँ बन जाती हैं, कितने अस्पताल बन सकते थे, कितने स्कूल बन सकते थे, कितने गरीबों का भला हो सकता था। तो क्या मुल्क का अगर 50 अरब रुपया आप खा जाएं और आप कहते हैं कि मैंने डिकार भी नहीं मारना और मुझे कोई पूछे भी ना, तो ये किसी मुल्क के अंदर हो सकता है? तो हम तो उन्हें ये कह रहे हैं कि सिर्फ अपनी रसीदें दिखा दें। कोई अगर आपके पास मुस्तनद रसीद है कि 50 अरब रुपया आपने कहाँ किया, आपके पास अगर कोई मुस्तनद रसीद है कि जो तोहफे आपको मिले, ये क्या वजह है कि आपके गनमैन को और आपके अमले को महंगे तोहफे मिले और आपको सस्ते तोहफे मिले? कभी हो सकता है कि वज़ीर आज़म को कोई सस्ते तोहफे दे और उसके अमले को महंगे तोहफे दे? यानी कि आपने जो अपने तहाइफ की रसीदें दी हैं, उन रसीदों के बकौल तो वज़ीर आज़म को सस्ते तोहफे मिले हैं और उसके अमले को महंगे तोहफे मिले हैं। तो ये वो रसीदें दिखा दें तो वो छूट जाएंगे। लेकिन अगर आपकी रसीदें बोगस हैं और या आपके पास रसीद ही नहीं है किसी चीज़ की, तो फिर आप दूसरों से तो रसीदें मांगते थे, और जब अपनी रसीदें दिखाने की बारी आप कहते हैं मुझसे रसीदें ना मांगो। ये तो इंसाफ नहीं, ये तो तहरीक इंसाफ है ना। शुक्रिया, थैंक यू जी। वफाकी वज़ीर मनसूबा बंदी एहसन इकबाल की सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह के इस्तेहलात का अमल बेहतर करना होगा। मुल्क की ताकत पर मईशत को खड़ा करना है। हम ऐसे अहद में दाखिल हो चुके हैं जहां तेज़ी से टेक्नोलॉजी में जिद्दत आ रही है। तालीम मुल्क में आम करना बहुत ज़रूरी है। आबादी बढ़ रही है जिस पर काम करना होगा। उड़ान पाकिस्तान के हदफ तमाम सूबे हासिल करने के लिए काविश करेंगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।